जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम 2-3 बड़े इम्पोर्टेंट सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। एक तो ये है कि इमरान खान को लोग मुर्शिद क्यों कहते हैं? और अभी-अभी मलकू जो छा गया है, नकदा कोका बना के, उसने अपनी वीडियो का नाम भी मुर्शिद रखा है, फिर मुर्शिद 2 रखा है। तो ये क्यों लोग मुर्शिद कहते हैं इमरान खान को, और क्या ये जायज़ है या नहीं? और दूसरा ये है कि इमरान खान ये क्यों कहते हैं कि डिफ़िकल्टीज़ के बाद ही लीडर बनता है और कोई लीडर नहीं बनता जब तक कि डिफ़िकल्टीज़ नहीं आती, और टेस्ट इंसान को बेहतर बनाते हैं। मुश्किल वक्त से गुजरे बगैर लीडर नहीं बनता। कॉमन सेंस है, लेकिन इसको हम कुरान की नज़र से देखेंगे कि लीडर होता कौन है। तो देखिए, एक बात याद रखिए कि लीडर होता है वो जो फ्यूचर देखे, और सिर्फ खुद ना देखे बल्कि दूसरों को भी दिखा सके। क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप में से फ्यूचर लीडर्स निकलें। तो आइए ज़रा देखते हैं कि मुर्शिद किसे कहते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह कहफ आया नंबर 17 में, ये आया का आखिरी हिस्सा मैं आपको बताने लगा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ालिका मिन आयतिल्लाह मन यहदिल्लाहु फहुवल मुहतद व मन युद्लिल फलन तजदा लहू वलिय्यम मुर्शिदा। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं असहाबे कहफ का वाक़या कि असहाबे कहफ के साथ जो है वो ये मामला था, लगता ऐसे था जैसे वो अब्दी नींद सोए हुए हैं। अगर आप उनको देखें तो आप पे दहशत उनकी तारी होगी, लेकिन अल्लाह ताला उनकी करमटें बदलता था। और इसी तरह जब सूरज भी निकलता था मशरक़ से और मगरिब में ग़ुरूब होता था, तो बजाय इसके कि सूरज की किरणें उनके सामने से पड़ें, अल्लाह ताला उनकी करवट बदलता था और सूरज की ओट देता था। ये उसकी आयत, इसकी निशानी, उसका करिश्मा था कि वो चाहे तो सूरज की डायरेक्शन पलट दे और चाहे तो इंसानों को, मुर्दा को ज़िंदा कर दे। ये अल्लाह की कुदरत है। तो अल्लाह तबारक व तआला अपना एहसान जता रहे हैं कि ये मेरी कुदरत है, मैं इस तरह के काम मेरे लिए बहुत आसान है। ये हमारे समझने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है। तो इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि ये अल्लाह की निशानियों में से थी। अल्लाह ने पहले ये समझाया कि वह साहबे काफ कौन थे। वो कुछ नौजवान थे जिनको अल्लाह तबारक ताला ने हदायत दी थी, और अल्लाह ने उन नौजवानों को ज़ालिम जाबिर हुक्मरान था उससे कैसे बचाया। बाय द वे, ये ज़ालिम जाबिर हुक्मरान अभी नहीं आए, ये हमेशा से हैं, और इनका जो मुकाबला है वो आप जैसे नौजवानों से हमेशा होता रहा है। हिस्ट्री क्या कहती है, कौन जीतता रहा है? कौन जानता है आज यजीद को, और कौन जानता है आज हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को? कौन जानता है फ़िरौन को, और कौन जानता है मूसा अलैहिस्सलाम को? कौन जानता है कुफ़ारे मक्का को? उनके नामों का भी नहीं पता। हम उनको अबू जहल और अबू लहब कहते हैं, उनका असल नाम तो ये नहीं था, लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आज क्या काम है। तो ये मिसालें हैं, वो हमारे लिए नमूना है। वो नमूना कैसे हुए अगर हम उनकी मिसाल ही नहीं दे सकते? तो हम मिसाल देंगे, हम बेशक उनकी खाक के बराबर भी नहीं है। इसलिए तो इमरान खान जो हैं वो कभी जूती भी नहीं पहनते मदीना मुनव्वरा में, लेकिन ये मिसालें हमारे लिए हैं इसलिए कि हम उनसे सीख सकें। ये कुरान भी हमारे लिए है। ये कुरान सिर्फ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रहमतल लिल आलमीन हैं, और उनको अल्लाह ये फरमा रहा है। तो ज़रा देखिए, ये उनको बता रहा है हमारे लिए, ताकि हम समझ सकें। ज़ालिक मिन आयतिल्लाह, ये अल्लाह की निशानियाँ हैं। मन यहदिल्लाहु फहुवल मुहतद, अल्लाह जिसे चाहे हदायत दे दे। वो मन युद्लिल, और जो गुमराह हो जाए, जो अल्लाह की नाफरमानी करे, जो जालिम हो। ये काफिर और मुश्रिक सिर्फ वो नहीं होते जो बुतों की पूजा करते हैं, जो अपनी आप की पूजा करें, दुनिया की पूजा करें, मालो मता की पूजा करें, जुल्म करें, बातिल के साथ जाएं, वो भी जालिम है, वो भी गुमराह है। तो फिर अल्लाह फरमाता है फलन तजदा लहू वली मुर्शिदा, उनका तो कोई आप मुर्शिद पाएंगे ही नहीं, ना कोई वली पाएंगे। यानी उनका लॉन्ग टर्म ना कोई दोस्त होगा, ना कोई उनका मुर्शिद होगा। तो अल्लाह ने ये लफ्ज़ मुर्शिद इस्तेमाल किया। अब मैं एक दो मिसालें आपको बताने लगा हूँ, तो फिर आप खुद ही अंदाज़ा कर लीजिएगा कि इमरान खान साहब को कहना मुर्शिद ठीक है, ये गलत है। और ये जो मलकू ने इतना नाम कमाया है और टी सीरीज़ को पीछे छोड़ दिया है, ये क्यों? इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान में कहता है अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह के जो वली बन जाते हैं, फिर ना तो उनको कोई खौफ रहता है, ना उनको कोई गम रहता है। फिर अल्लाह ताला उनकी मोहब्बत लोगों के दिलों में डाल देता है, और जो लोग भी उनको फॉलो करें, जो लोग उनका नाम लें, उनको मुर्शिद कहें, उनको भी अल्लाह जो है मशहूर कर देता है। तो ये अल्लाह के करने हैं। ना तो अल्लाह ने असहाबे काफ को छोड़ा था अकेला, और ना आपको छोड़ेगा, ये आप याद रखें।
اور وہ پھر آپ کے مرشد کو کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ دیکھیے کہ اگر اللہ فرما رہا ہے کہ وہ جو ہدایت پہ ہے، جو ظالم کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، تو اللہ اس کو رجل الرشید کہتا ہے. یعنی اسی سورہ کہف میں اللہ نے رجل الرشید کہا کہ ان کو ایک نیک بندہ ملا. تو اگر وہ ہدایت پہ ہیں تو ان کو ہم رشید بھی کہہ سکتے ہیں، رشد والا، ہدایت والا، یا وہ جو ہدایت دوسروں کو بانٹے. کورس جو ہدایت بانٹ رہا ہے اس کو ہم پھر کیا کہیں گے؟ مرشد ہی کہیں گے نا. تو پھر ایک اور بات آپ کو قرآن سے ہی بتاتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ، جس نے طاغوت کو چھوڑ دیا اور اللہ پہ ایمان لے آیا. یعنی طاغوت یعنی ظالم کو، جابر کو للکارا اور وہ اللہ پہ اس نے ایمان رکھا. کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ؟ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ لَا انْفِصَامَ لَهَا، اللہ نے اس کا ایسا ہاتھ پکڑا کبھی چھوٹنے والا نہیں ہے. اور وہ ہاتھ پکڑ کے پھر کیا کرتا ہے؟ یخرج من الظلمات الی النور، وہ ظلمات سے نکال کے، دشمنیوں سے، پریشانیوں سے، ظالموں سے، جابروں سے نکال کے اس کو لے آتا ہے روشنی کی طرف. تو یہ تھوڑا ٹائم تو لگتا ہے، صبر کرو. میں آپ کو ایک اور آیت سناتا ہوں. یہ جو خان صاحب کہتے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے، آپ نے سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے. وہ بھی ایسے ہی نہیں کہتے. ان کی بڑی ڈیپ اسٹڈی ہے قرآن پہ. وہ آیت کوٹ نہیں کرتے. یہ آیت میں کوٹ کر رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ فلا تخافوہم وخافون ان کنتم مومنین. یہ جو شیطان کے ساتھی ہیں یہ آپ کو ڈراتے ہیں. ولا تخافوہم، ان سے نہیں ڈرنا، گھبرانا نہیں، ان سے نہیں ڈرنا. وخافون، صرف مجھ سے ڈرو. وہ جو خان کہتا ہے لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ ایک انسان کو غیرت دیتا ہے. لا الہ الا اللہ کا کیا مطلب ہے؟ کہ کسی سے مت ڈرو، کوئی خدا نہیں ہے، کوئی آپ کی عزت کا، آپ کے روزی کا مالک نہیں ہے. عزت اور روزی کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے. اللہ فرما رہا وَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِي، ان سے مت ڈرو، صرف مجھ سے ڈرو. ان کنتم مؤمنین، اگر تمہارا ایمان ہے. الَّذِينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ إِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمِعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ إِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. واہ سبحان اللہ. یہ غزوہ احد کی بھی بات ہے اور غزوہ خندق کی بھی بات ہے کہ جب بہت سارے لوگ جمع ہو گئے تھے، پوری الائڈ فورسز آئی ہوئی تھی مکہ سے، بہت بڑا اعلان تھا، اور انہوں نے کہا تھا ہم نے اب ختم ہی کر دینا ہے، ختم کر دینا ہے، ان کا کام تمام کر دینا ہے. پھر کیا ہوا؟ تو پھر کیا کام تمام ہوا؟ اور بہت سارے لوگ جمع ہو گئے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آ کے ڈرانے لگے کہ اتنے لوگ جمع ہو گئے ہیں اور آپ تو سارے الائنس بھی آپ کے ٹوٹ گئے ہیں اور آپ کی بچت کا کوئی راستہ نہیں رہا. تو پھر کیا ہوا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فزادہم ایمان، اس سے ان کا ایمان اور طاقتور ہوا، ایمان اور طاقتور ہوا. اور انہوں نے کہا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارا اللہ کافی ہے ہمارے لیے اور وہ بہترین وکیل ہے. بات یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے سورہ بقرہ میں ہی جب فرما دیا کہ من الظلمات الی النور، پھر یہ فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ولی ہے مومنین کا. آپ ایک تو یہ بات سمجھ لیں کہ لیڈر کا جو کام ہوتا ہے نا، وہ ہوتا ہے آپ کو راہ دکھانا، آپ کو فیوچر دکھانا، آپ کو اللہ سے جوڑنا، نیک کاموں پہ آپ کو لگانا، اسلاموفوبیا کے خلاف بولنا، اور پھر جو ہے وہ اسلاموفوبیا کے لیے ایک دن مقرر کر دینا اور یو میں جا کے کہنا ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی ایاک نعبد و ایاک نستعین کا سبق دینا. یعنی اتنی دنیا کے سامنے. بائی دا وے اس ساری جو یو کی میٹنگ تھی اس میں کسی اور مسلمان حکمران نے قرآن کو کوٹ نہیں کیا، عمران خان نے کیا. اب مجھے یہ بتائیں کہ جو شخص آپ کو اس راہ ہدایت پہ لے کے جاتا ہو اور جو شخص آپ کو یہ کہتا ہو کہ گھبرانا نہیں ہے، اور وہ اس لیے کہتا ہو کہ اللہ نے کہا ہے گھبرانا نہیں ہے، جو شخص آپ کو کہتا ہو کہ آؤ غریبوں کے لیے ہسپتال بنائیں، آؤ ناداروں کے لیے دسترخوان سجائیں، آؤ ان پڑھوں کے لیے ان کو پڑھائیں، آؤ ان لوگوں کے لیے جو پڑھتے ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آتی کہ رسول اکرم کی ناموز کیا ہے اور اس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے، آؤ ان کے لیے کونسلیں بلائیں، پوری دنیا کی محفلیں سجائیں، اور آؤ ہمارے بچوں کو اس طرح کی سائنسی تعلیم دیں کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح سچے اور پکے غلام بن سکیں، ان کو سمجھ سکیں، ان کو پتہ چل سکے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ان لوگوں کو ڈیولپ کیا تھا اور پھر وہ ساری دنیا پہ چھا گئے تھے. پھر آؤ آل قادر بنائیں اور اسی میں اس کو دھر لیا جائے. اب اس میں اس کو لوگ ہدایت یافتہ اور ہدایت دینے والا مرشد کہیں گے یا نہیں کہیں گے؟ اور اس لیے اس کے دل میں ڈر نہیں ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ ہم ہی کامیاب ہوں گے، اس لیے کہ اس کا ایمان ہے، کیونکہ اس کا ایمان اس آیت پہ ہے. وہ کیا ہے
کہ لا تہنوا ولا تحزنوا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم غم نہیں کرو، تم فکر نہیں کرو، تم ہی کامیاب ہوگے اگر تم مومن ہو۔ وہ چاہے غیر مسلم بھی ہو، وہ جو فالو کرے گا وہ دنیا میں لیڈر اور مرشد کہلائے گا، اور جو ان کو فالو نہیں کرے گا وہ پھر روندا جائے گا۔ اور چاہے کوئی سنگر بھی ہو، وہ جب کسی فالو کرنے والوں کی بات کرتا ہے تو اس کو بھی لوگ فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ اس لیے کہ اللہ کہتا ہے کہ جو مجھ سے پیار کرتے ہیں میں ان سے پیار کرتا ہوں، اور ان کا پیار میں دلوں میں ڈال دیتا ہوں۔ اس لیے اللہ فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یعنی اللہ کے ولی وہ ہوتے ہیں جن کے ڈر اور خوف دور ہو جاتے ہیں۔ اور یہی چیز آپ لوگوں کو عمران خان سمجھا رہا ہے۔ اگر تو عمران خان آپ کو اچھی اور نیکی کی طرف لے کے جا رہا ہے تو پھر تو وہ مرشد ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اچھائی کو سمجھنے اور اچھائی کا ساتھ دینے کی توفیق دے۔ شکریہ۔